قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين البتہ دغا بازی کر چکے ہیں جو ان سے پہلے تھے پھر پہنچا اللہ کا حکم ان کے عمارت پر بنیادوں پر پھر وہ گر پڑی ان پر چھت کے ساتھ اور اوپر سے آیا ان پر عذاب جہاں سے ان کو خبر بھی نہیں تھی پھر قیامت کے دن رسوا کرے گا ان کو اور کہے گا کہاں ہیں وہ میرے شرکا جن پر تم کو بڑی ضد تھی کہیں گے جن کو کتاب دی گئی تھی بے شک رسوائی ہے آج کے دن اور برائی ہے منکروں پر جن کی جان نکالتے ہیں فرشتے یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے یعنی اپنے حق میں برا کر رہے ہیں تب ظاہر کرنے کے لیے اطاعت وہ یوں کہیں گے ہم تو کچھ برائی نہیں کرتے تھے کیوں نہیں اللہ خوب جانتا ہے جو تم کرتے تھے داخل ہو جاؤ دوزخ کے دروازوں میں اور سدا اسی میں رہو کیا برا ٹھکانہ ہے غرور کرنے والوں کا یعنی لوگوں کو گمراہ کرنے اور پیغام حق کو پست کرنے کی جو تدبیریں آج کی جا رہی ہیں ان سے پہلے دوسری قومیں بھی انبیاء علیہ السلام کے مقابلے میں ایسی تدبیریں کر چکی ہیں انہوں نے مکر و تلبیس کے بڑے اونچے محل کھڑے کر دیے پھر جب خدا کا حکم پہنچا تو اس نے پکڑ کر بنیادیں ہلا دی آخر عذاب الہی کے ایک جھٹکے میں ان کے تیار کیے ہوئے محل انہی پر گر پڑے جن کے چھتوں کے نیچے سب دب کر رہ گئے مطلب یہ ہے کہ ان کی تدبیریں خود انہی پر الٹ گئی اور جو سامان غلبے اور حفاظت کا کیا تھا وہ فنا اور ہلاکت کا سبب بن گیا بلکہ بعض اقوام کی بستیاں حصے طور پر بھی تہ و بالا کر دی گئی جن شرکا کی حمایت میں ہمارے پیغمبروں سے ہمیشہ لڑتے جھگڑتے تھے آج وہ کہاں ہیں تمہاری مدد کیوں نہیں کرتے ہل ینصرون و ینتصرون یعنی وہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں بلکہ وہ خود مدد کے محتاج ہیں یعنی وہ کیا جواب دے سکتے ہیں انبیاء علیہ السلام اور دوسرے باخبر لوگ اس وقت ان مکار اور دغابازوں کو سنا کر کہیں گے دیکھ لیا جو ہم کہا کرتے تھے آج کے دن ساری برائی اور رسوائی صرف منکرین کے حق میں ہے شرک و کفر اختیار کر کے اپنے حق میں برا کرتے رہے آخر اسی حالت میں موت کے فرشتے جان نکالنے کو آ گئے خلاصہ یہ ہے کہ ان کا خاتمہ کفر ہی پر ہوا اس وقت ساری فوفا نکل جائے گی جو شرارت و بغاوت دنیا میں کرتے تھے سب کا انکار کر کے اطاعت وفاداری کے اظہار کریں گے کہ ہم نے بھی کبھی کوئی بری حرکت نہیں کی بلکہ ہمیشہ ہم نیک چلن رہے یوم یبعثہم اللہ جمیعا فیحلفون لہ کما یحلفون لکم لیکن جھوٹ بول کر خدا کو فریب دینا چاہتے ہو جس کے علم میں تمہاری ساری حرکات ہیں آج تمہارا کوئی مکر اور جھوٹ خدا کی سزا سے نہیں بچا سکتا وقت آ گیا ہے کہ اپنے کرتوت کا مزہ چکھ لو گزشتہ کل بھی یہی مضمون چل رہا تھا جو اوپر سے ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ مکر اور دغا بازی کرنے والوں کا انجام ان آیات میں بتلایا گیا ہے قد مکر الذین من قبلہم ان سے پہلے جو لوگ گزر چکے انہوں نے بھی دغا بازی اور چال چلنے کی کوشش کی تھی لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے چال کو ان کے دور فریب کو انہی پر الٹ دیا اور اس کو ایک مثال کے ذریعے سے سمجھایا گیا تھا
کہ فخر عالم السقف من فوقهم، اچانک وہ چھت ان کے اوپر گر پڑی اور وہ سب اس کے نیچے دب کر ہلاک ہو گئے۔ کل ذکر کیا گیا تھا کہ وہ مفسرین نے اس کے دو معنی بیان فرمائے، ایک ظاہری معنی تو یہی کہ اللہ تعالیٰ نے بعض قوموں پر آسمان سے عذاب برسایا، کبھی پتھروں کی شکل میں تھا، کبھی زمین میں دھسا دیے گئے، کبھی سیحہ اور چیخ کے ذریعے سے، اور دوسرے معنی یہ بیان کیے کہ جو تدبیریں اور داو انبیاء کرام کے خلاف چل رہے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کی چال الٹی کر دی اور شکاری خود اپنے جال میں پھنس گیا۔ یہ تو دنیا کی پہلی عذاب، پہلی قسط ہوئی، پھر اللہ تعالیٰ آخرت میں مزید ان کو رسوا اور ذلیل کرے گا اور فرمائے گا کہاں ہیں وہ شرکا جن کو تم نے ہمارے خلاف کھڑا کر دیا تھا، اب اس وقت میں اپنی مدد کے لیے ان کو بلاؤ، وہ لوگ جن کو اللہ نے علم دیا، فراست باطن عطا فرمائی، ایمان و تقوی اختیار کے، وہ کہیں گے کہ حقیقت آج کھل گئی کہ رسوائی اور ذلت تو کافرین پر ہے، اور وہ کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ جب فرشتے ان کو موت کے وقت سخت عذاب دے کر روح کو قبض کرتے ہیں، وہیں سے اس کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، جیسے اگلی آیت میں ارشاد فرمایا کہ فرشتے جب ان ظالمین کی جان نکالتے ہیں، اور ظالم کیوں کہا؟ کہ وہ اپنا ہی نقصان کر رہے ہیں، اللہ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے۔ انسان اپنے آپ پر بھی ظلم کرتا ہے، اور اپنے آپ پر ظلم کرنا کیا ہے کہ اللہ کی بغاوت کی، دین حنیف کو چھوڑ دیا، سرکشی اور نافرمانی کی، تو اس کا وبال اور بھگتان کس کو دینا پڑے گا؟ اسی کو۔ اسی لیے کہتے ہیں نا کہ اپنے ہاتھ سے اپنے پیر پر کلہاڑی مت ماری، تو مطلب یہ کہ ظلم و تشدد کر کے دنیاوی اعتبار سے بھی اور اخروی اعتبار سے اپنا ہی نقصان کر رہے ہیں۔ دنیا کا نقصان تو یہ ہے کہ زندگی میں بے چینی رہتی ہے، ظاہری اعتبار سے مال و دولت، ٹیپ ٹاپ، رنگ ریلیاں منانے کے سارے اسباب ہو، لیکن روحانی سکون اس کو نصیب نہیں ہوتا۔ آج بھی آپ دیکھیے جو لوگ اللہ کے نافرمان ہیں، جب تک وہ خواب آور گولیاں استعمال نہیں کرتے، نیند نہیں آتی، دنیا کے تعیش کے سارے اسباب رہنے کے بعد بھی کہتے کہ ہمارا سکون غارت ہو گیا، بلکہ ایسے لوگ تو خودکشی بھی کرتے ہیں۔ تو اپنے آپ پر ظلم دنیاوی اعتبار سے ہوا، اور آخرت میں اس ظلم کے نتیجے میں، یعنی بغاوت کے نتیجے میں جہنم ہوگی، جس سے کبھی نکلنا بھی نصیب نہیں ہوگا۔ ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ جب فرشتے ان کی جان نکالتے ہیں، وہ لوگ جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا تھا، تو اس وقت کہتے ہیں ہتھیار ڈال کر، ما کننا نعمل من سوء، ہم تو کوئی برائی کرتے ہی نہیں تھے، لیکن اب جھوٹ بولنے سے کیا ہوگا؟ ان اللہ علیم بما کنتم تعملون، اللہ تمہارے سارے اعمال سے بے خبر نہیں بلکہ باخبر ہے، اور جو تم کر رہے ہو وہ اس سے خوب واقف ہے۔ لہذا جہنم کے اندر داخل ہو جاؤ، خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہوگا۔ فَلَبِئْسَ مَثْوَى الْمُتَكَبِّرِينَ، غرور کرنے والوں کا کیا ہی برا ٹھکانہ ہے۔ میں نے پڑھ لیا، آپ نے سن لیا کہ جہنم میں ہمیشہ رہنا ہے، کہنے کو تو آسان ہے، لیکن ذرا تنہائی میں بیٹھ کر آدمی غور کرے تو پتہ چلے گا کہ دنیا کی آگ جو جہنم کی آگ کا 70واں حصہ ہے، اس میں ایک منٹ آدمی جلنے پر صبر نہیں کر سکتا، تو اس سے 69 درجے زیادہ تیز آگ میں جلنے پر کیا صبر کر سکے گا؟ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ نماز پڑھ کر گھر جا رہے تھے، لوہار کے بھٹی پر سے ان کا گزر ہوا، انہوں نے دیکھا کہ وہ لوہا آگ کے اندر تپا رہا تھا، وہ اتنا مضبوط لوہا آگ کے اندر جب وہ نرم ہو گیا، پگھلنے لگ گیا، اور وہ جس طرح چاہتا تھا اس کو ہتھوڑی مار کر موڑتا تھا، تو یہ منظر دیکھ کر بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ ان کے ساتھی انہیں اٹھا کر ان کو گھر لے گئے، پانی کے چھینٹے چہرے پر دیے، پوچھا کہ کیا ہوا؟ ہوش آنے کے بعد فرمانے لگے کہ اس دنیا کی آگ نے مجھے آخرت کی آگ یاد دلا دی، میں نے سوچا کہ دنیا کی آگ میں جب لوہا بھی پگھل جاتا ہے تو جہنم کی آگ تو اس سے 69 درجے زیادہ تیز ہے، اس میں آدمی کا کیا ہوگا؟ بس اسی کیفیت نے مجھ پر وہ غشی کی کیفیت طاری کر دی اور میں بے ہوش ہو گیا۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جہنم کا سب سے ہلکے درجے کا عذاب یہ ہے کہ دوزخی کو آگ کے دو جوتیاں پہنائی جائے گی، یا اغلی من و دماغو، اس سے اس کا دماغ ایسے کھولے گا جیسے چولہے پر جوش مارتی ہوئے ہانڈی کھولتی ہے، اور وہ یہ سمجھے گا سب سے بڑا عذاب اس کو دیا جا رہا ہے، حالانکہ سب سے ہلکے درجے کا عذاب اس کو ہوگا۔ اللہ تعالیٰ حفاظت فرماوے۔ اسی لیے ایمان والے کو صبح شام اللہ تعالیٰ سے جنت کی طلب کرنی چاہیے اور جہنم سے پناہ مانگنا چاہیے۔ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ فجر کے بعد اور مغرب کے بعد
جو شخص یہ دعا پڑھتا ہے اللہم اجرنی من النار 7 مرتبہ کہ اللہ تو مجھے جہنم سے نجات عطا فرما، اللہ تعالیٰ نجات عطا فرمائیں گے۔ لیکن اس سلسلے میں بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، ہم لوگ صرف فضائل سن کر خوش ہوتے ہیں اور مطمئن ہو جاتے ہیں کہ ہمارا کام بن گیا۔ ہمارے استاد محترم نے بڑے اچھے انداز میں سمجھایا تھا کہ فضائل جتنے ہیں اس کی حیثیت ٹانک کی ہے اور مسائل کی حیثیت دوا کی ہے۔ یعنی فرماتے تھے کہ کوئی بیمار جب دوا استعمال کر کے ٹانک استعمال کرے گا تو فائدہ ہوگا، اگر دوائی استعمال نہیں کرتا اور صرف ٹانک استعمال کرنے لگے تو کل کے بجائے آج مرے گا۔ تو اتنے فضائل کے جتنے بھی باتیں اور احادیث ہیں یہ اس وقت ہیں جب کہ آدمی فرائض اور واجبات کا اہتمام کرتا ہو اور حرام سے بچتا ہو، تو اس کے بعد فضائل کام آئیں گے۔ ورنہ کوئی نہ نمازوں کا اہتمام کرتا، نہ فرائض و واجبات پر عمل ہے، نہ حرام سے بچتا ہے اور صرف تسبیحات پڑھ کر جنت میں جانے کی امید رکھتا ہے تو یہ بیکار ہے۔ اللہ اس کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔